बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाचीज़ बंदा अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चक मुगल तहसील मेलसी ज़िला विहाड़ी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि मेरे दो चैनल हैं, करमानी टीवी, उसमें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तफसीर लिख रहा हूँ, उसमें बयान करता हूँ। और दूसरा मेरा चैनल है करमानी टीवी 3, जिसमें मैं नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात तमाम मसाइल में अर्ज़ करता हूँ। आज मैं आपको इस नमाज इस्तिस्का के मुतालिक अर्ज़ करूँगा कि नमाज इस्तिस्का के मसाइल क्या हैं। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लौ युआखिज़ुल्लाहुन्नासा बिमा कसबू मा तरका अला ज़हरिहा मिन दाब्बा। अगर लोगों को इनके फेलों पर पकड़ता तो ज़मीन पर कोई चलने वाला ना छोड़ता। अल्लाह तबारक व तआला एक दूसरे मकाम पर फरमाता है, इस्तग़फिरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा युरसिलुस्समाअ अलैकुम मिदरारन व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीना व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। मूसलाधार पानी तुम पर भेजेगा और मालों और बेटों से तुम्हारी मदद करेगा और तुम्हें बाग देगा और तुम्हें नहरें अता करेगा, नहरें देगा। इब्न माजा की रवायत में है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से है, फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद मुबारक फरमाया, जो लोग नाप और तोल में कमी करते हैं वो कहत और शिद्दत मौत में और जुल्म बादशाह गिरफ्तार होते हैं, यानी बादशाह उनको गिरफ्तार कर लेता है। अगर चौपाए न होते तो इन पर बारिश न होती, यानी जब बारिश नहीं होती, कैसाली होती है, तो अल्लाह तबारक व तआला जानवरों के ज़रिए उनकी जो अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िंदगी ज़मीन पे बनाई है, उनको पानी पिलाने के लिए, उनको खुश रखने के घास फूसा वगैरह के लिए बारिश आती है। लोग जो है जो अपने करतूत कर रहे हैं तो वो तो हमको पता है कि हम कितने नेक हैं। सही मुस्लिम शरीफ में हदीस मौजूद है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हैं, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, फरमाते हैं कि कहत उनका इसी का नाम नहीं कि बारिश ना हो, बड़ा कहत तो ये है कि बारिश हो और ज़मीन पर कुछ ना उगाए। साइंस भी कहती है कि बारिश एक ऐसी होती है जो आछी बारिश होती है, जो फसलों पे आती है तो फसलें तबाह हो जाती हैं। अजन मतलब मैं अपना जो है अर्ज़ करता चलूँ मुशाहिदा कि मेरी फसल थी, बारिश हुई, बहुत अच्छी हुई, और उसके बाद तमाम इलाके में ऐसी बारिश हुई कि हमारी कपास की फसल पे तेज़ बारिश इतनी नहीं हुई, लेकिन कोई आछी ऐसी हुई कि उन्होंने फसलों को बिल्कुल तबाह कर दिया। तो ये बारे जो मैंने अर्ज़ किया है, इसी के मुतालिक अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि ये ना कहो कि कहत साली बारिश भी ऐसी आती है कि जो ऐसी बारिश होती है कि तेज़ाबियत वाली बारिश होती है तो वो फसलों को ख़राब कर देती है, तबाह कर देती है। सहन में हदीस मौजूद है कि हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद मुबारक फरमाया कि किसी दुआ में इस कदर हाथ ना उठाते जितना कि इस्तिस्का में उठाते, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ करते तो इस्तिस्का जो है कि नमाज जब पढ़ते तो वो हाथ बुलंद करते। साबित क्या हुआ कि नमाज के इस्तिस्का हो या दूसरी नमाज हो या कोई नमाज हो या कोई और वक्त तो हाथ उठाकर दुआ मांगना जायज़ है। हदीस सही से मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। जो कहते हैं कि दुआ भी ना मांगो और हाथ ना उठाओ, ये वो अज़ीज़ मोहतरम उनकी बात तो उन तक है, मैं नहीं कहता उनको, लेकिन मैं मसला साबित कर रहा हूँ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिस्का की नमाज पढ़ाकर हाथ बुलंद करते थे, उठाते थे। साबित हुआ कि हाथ उठाने दुआ के लिए जायज़ है। और उसके बाद मैं आगे यही हदीस अर्ज़ करता चलूँ कि सहन में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो है इसी हदीस में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिस्का में उठाते यहाँ तक कि बुलंद फरमाते बगलों की सफ़ेदी भी ज़ाहिर हो जाती है, यानी कि इतने बुलंद करते कि जो बगलें की सफ़ेदी है ऊपर इस तरह करते, दुआ मांगते, बगलों की सफ़ेदी यानी कि बगलें ऊपर होती। साबित हुआ कि नमाज के बाद जो है हाथ बुलंद करके दुआ मांगनी काबिल कबूल और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है, वो भी मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता हूँ कि
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بارش کے لیے دعا کی اور پشت دست سے آسمان کی طرف اشارہ کیا، یعنی اور دعاؤں میں تو قاعدہ یہ ہے کہ ہتھیلی آسمان کی طرف ہو اور اس میں ہاتھ لوٹ دیں کہ حال بدلنے کی فعال ہو، یعنی کہ ہاتھ اس طرح اس لیے کرتے تھے کہ فعال کو الٹاتے تھے، یعنی قحط سال یہ بارش نہیں ہو رہی تو ہاتھ کا الٹانے کا مقصد، یا وہ چادر کا میں آگے عرض کروں گا پلٹانے کا یہی مقصد ہے کہ بارش ہو جائے، وقت بدل جائے، بارش نہیں ہو رہی وقت وہ بدل جائے، ہاتھ بدل جائے، چادر بدل جائے، ردا بدل جائے تو پھر بارش آ جائے، بارش والا موسم ہو جائے۔ سنن اربعہ میں حدیث موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پرانے کپڑے پہن کر استسقاء کے لیے تشریف لے گئے، تواضع، خشوع، تضرع کے ساتھ۔ ابو داؤد شریف میں حدیث موجود ہے کہ ام المومنین صدیقہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں، فرماتی ہیں کہ لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں قحط براں کی شکایت پیش کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کے لیے حکم فرمایا، عیدگاہ میں رکھا گیا اور لوگوں سے ایک دن کا وعدہ فرمایا کہ اس روز سب لوگ چلیں، جب آفتاب کا کنارہ چمکا اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہوئے، یعنی تشریف لے آئے اور منبر پر بیٹھ کر تکبیر کی اور حمد الہی بجا لائے۔ پھر فرمایا، تم لوگوں نے اپنے ملک کے قحط کی شکایت کی اور یہ کہ بارش اپنے وقت سے مؤخر ہو گیا، اور اللہ عز و جل نے تمہیں حکم دیا ہے کہ اس سے دعا کرو اور اس نے وعدہ کر لیا ہے کہ تمہاری دعا قبول فرمائے گا۔ یعنی دعا کرنا کسی مصیبت کے وقت، یا ویسے دعا کرنا کسی حاجت کے لیے، یا کسی مردہ کے لیے بخشش کی دعا کرنا، دعا ہر حالت میں جائز ہے، کیونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے اور قبول کرے گا۔ دعا میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین لا الہ الا اللہ یفعل ما یرید اللہم انت اللہ لا الہ الا انت الغنی ونحن الفقراء انزل علینا الغیث واجعل ما انزلت قوة وبلاغا الہین۔ حمد ہے اللہ تعالیٰ کے لیے جو رب ہے سارے جہان کا، رحمان ہے، رحیم ہے، قیامت کے دن کا مالک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ یا اللہ تو ہی معبود ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو غنی ہے اور ہم محتاج ہیں، ہم پر بارش اتار اور جو کچھ اتارے اسے ہمارے لیے قوت اور ایک وقت تک پہنچنے کا سبب کر دے۔ اس کے بعد پھر ہاتھ بلند فرمایا یہاں تک کہ بغل کی سپیدی ظاہر ہوئی۔ میں رسول اللہ علیہ وسلم کی استسقاء کی نماز کے متعلق مسائل عرض کر رہا ہوں۔ پھر لوگوں کی طرف پشت کی اور جو ہے روئے مبارک لوٹ دی، پھر لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور منبر سے اتر کر 2 رکعت نماز پڑھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس وقت جو ہے ابر پیدا کیا، بارش کا بدل آ گیا، اگر گرجا اور چمکا اور برسا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد پاک میں تشریف بھی نہ لائے تھے کہ نالے مکانوں کے بہنے لگے، یعنی فوراً ہی بارش آ گئی۔ امام مالک نے ابو داؤد روایت میں شعب ابی جدہ سے روایت کیا، فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم استسقاء کی دعا یہ کرتے تھے، اور ان کے الفاظ یہ ہیں: اللہم اسقِ عبادک وَرحمتک وانشر رحمتک وَأَحْیِ بلدک المیت۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی، اس کا ترجمہ میں عرض کر دیتا ہوں۔ اے اللہ تو اپنے بندوں اور چوپایوں کو سراب کر اور اپنی رحمت کو پھیلا، اور اپنے جو ہے شہر مردہ کو زندہ کر، یعنی جب بارش نہیں ہوتی مردہ سے مراد یہ ہے برے حال ہو جاتے ہیں۔ سننے ابو داؤد میں حدیث موجود ہے، جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ ہاتھ اٹھا کر یہ دعا کی: اللہم اسقنا غیثا مغیثا مریثا مریعا نافعا غیرا ریان جلن
غیر آجل، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی ہی تھی کہ آسمان گھیر گیا بادلوں سے۔ صحیح بخاری شریف میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث موجود ہے، اس میں یہ ہے کہ لوگ جب قحط میں مبتلا ہوتے تو امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے توسل سے طلب یعنی کہ وسیلہ سے طلب باری کرتے تھے، باران کرتے تھے، عرض کرتے آئے اللہ تیری طرف ہم اپنے نبی کا وسیلہ کیا کرتے تھے اور تو بارش برساتا تھا، اب ہم تیری طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چاچا مکرم کو وسیلہ کرتے ہیں تو بارش بھیج۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب یوں کرتے تو بارش ہوتی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ظاہری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے ہوتے اور ہم حضور کے پیچھے صفے باندھ کر دعا کرتے۔ اب کہ یہ میسر نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو آگے کر کے دعا کرتے ہیں، یہ بھی توسل حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ صورت میسر نہیں تو معنی کیا؟ عزیزان محترم کہتے ہیں جی کسی کا وسیلہ کرنا ناجائز ہے۔ دیکھو رسول اللہ علیہ وسلم کا عوام جو تھی، امتی جو تھے، اصحاب جو تھے، رسول اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ سے دعا منگواتے۔ جب وہ وصال فرما گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے، تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لوگوں نے وسیلہ بنایا کہ آپ دعا مانگے۔ انہوں نے کہا یا اللہ میری سفید داڑھی کے وسیلے سے بارش برسا۔ رسول اللہ علیہ وسلم کا یا صحاب کا یا کسی کا نیک آدمی کا وسیلہ دینا جائز ہے۔ وسیلے کو نہ ماننا تمہاری مرضی ہے، لیکن میں حوالہ دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ میں تفسیر کرمانی لکھے پورا باب وسیلوں کا لکھا ہے کہ وسیلہ جائز ہے، پہلی جلد میں تفسیر کرمانی کی پہلی جلد میں۔ تو محترم انشاءاللہ بقیہ مسائل میں پھر عرض کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔